औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला सय्यदिना व शफ़ी'i ज़ुनूबिना व हबीबि क़ुलूबिना अबुल क़ासिम मुहम्मद सुम्मा सलात अला अहली तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मुंतजमीन अल मज़लूमीन व लानतुल्लाहि व आदाइहि व अजमाइन मन यौमिना दावतिही फ़ी हाज़ा यौमिद्दीन अज़हबल्लाहु अन्हुम रिस्सा अहलल बैत व युताहिरकुम तत्हीरा। तमाम तर तारीफ़ें उस ज़ाते वहदहू ला शरीक के लिए कि जिसके कब्ज़े कुदरत में हमारी जान है, और तमाम तर दरूद व सलाम उन हस्तियों के लिए कि जिनके सदक़े से परवरदिगार आलम ने न सिर्फ इस कायनात को खल्क़ किया बल्कि जिनके सदक़े से परवरदिगार आलम हमें रिज़्क़ अता करता है। एक मरतबा बुलंद तरीन सलवात भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद की शान। अज़ादाराने मज़लूम करबला परवरदिगार आलम ने इस कायनात में लगभग 1,24,000 के करीब पैगम्बर भेजे, जिनमें अपना आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुंतखब किया, और परवरदिगार आलम ने अपने इस हबीब को रहमतुल लिल आलमीन का लक़ब दिया। ये तमाम अलक़ाबात, ये तमाम ओहदे परवरदिगार आलम ने अपने हबीब को जज़ा के तौर पे दिए, यानी परवरदिगार आलम ने अपने हबीब को रिसालत जज़ा के तौर पे दी। परवरदिगार आलम ने अपने हबीब को ख़त्मुल मुरसलीन का लक़ब जज़ा के तौर पे अता दिया। परवरदिगार आलम ने अपने हबीब पर को रहमतुल लिल आलमीन का लक़ब जज़ा के तौर पे दिया। लेकिन एक चीज़ परवरदिगार आलम ने अपने हबीब को अता की। देखिए, जज़ा और अता में ज़मीन आसमान का फ़र्क हुआ करता है। परवरदिगार आलम ने कहा, कुरान में परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया सूरह कौसर में कि ए मेरे हबीब, हमने तुम्हें कौसर अता की। अगर कोई किसी को खुश होकर तोहफे में कोई चीज़ देता है तो उसे अता कहा जाता है, और जज़ा वो कहा जाता है कि जिसका जो हक़ बनता है वो चीज़ अगर कोई उसे दे दे तो वो उसके लिए जज़ा का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, और अगर किसी को तोहफ़तन कोई चीज़ दी जाए तो उसे अता कहा जाता है। अब परवरदिगार आलम कुरान के सूरह कौसर में इरशाद फरमा रहा है कि ऐ मेरे हबीब, हमने तुम्हें कौसर अता की। अब यहाँ पे कौसर से मुराद कुछ मुफस्सिरीन ने ये निकाली कि यहाँ पे कौसर से मुराद जन्नत के अंदर जो हौज़ मौजूद है उसके अंदर जो पानी है, जो कि शरबत से ज़्यादा मीठा है, शहद से ज़्यादा मीठा है और बहुत खुशबूदार है, उस कौसर को यानी कि उस हौज़ कौसर से मुराद है यहाँ पे परवरदिगार आलम की कौसर। जबकि अहले बैत अलैहिस्सलाम से बेहतर कुरान की तफसीर कोई नहीं कर सकता, और यही मुफस्सिर कुरान है, क्योंकि इन्होंने कुरान में क्योंकि यही जो हैं वो कुरान के वारिस कहलाते हैं, ये कुरान के असल वारिस है। तो लिहाजा जो जिस चीज़ का वारिस हुआ करता है वही उसके बारे में बेहतर जानता है। अब यहाँ पे मेरे छठे इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम मौला फरमाते हैं कि यहाँ पे परवरदिगार आलम की यानी कि सूरह कौसर में परवरदिगार आलम ने जो लफ्ज़ कौसर अता किया है, लिखा है या जो फरमाया है परवरदिगार आलम ने, जो लफ्ज़ कौसर है कि ऐ मेरे हबीब, हमने तुम्हें कौसर अता की। यहाँ पे लफ्ज़ कौसर से मुराद मेरी दादी, मेरी जद्दा बीबी फातिमा ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन सलामुल्लाह अलैहा है, यानी ए मेरे हबीब, हमने तुम्हें फ़ातिमा अता की, या ए मेरे हबीब, हमने तुम्हें ज़हरा अता की। अब ज़रा तसव्वुर कीजिए बीबी की अज़मत का, क्योंकि जब कोई किसी को कोई चीज़ तोहफ़तन देता है तो वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक का तोहफ़ा ख़रीदता है, वो चीज़ अपने हबीब को तोहफ़े में देता है जो कि उसे बहुत अजीज़ होती है, जो कि ख़ुद उसे पसंद होती है। तो लिहाजा जब परवरदिगार आलम कह रहा है कि मेरे हबीब, हमने तुम्हें ज़हरा अता की, तो अब ज़हरा की अज़मत का अंदाज़ा लगाइए कि वो हस्ती परवरदिगार आलम के नज़दीक कितनी महबूब है, जिसे परवरदिगार आलम अपने महबूब को तोहफ़तन दे रहा है। और परवरदिगार आलम इरशाद फरमा रहा है कि हमने तुम्हें ज़हरा अता की।
اب یہاں جو دوسرے مفسرین اس کی تفسیر بیان کر رہے ہیں کہ یہاں پہ کوثر سے مراد وہ حوض کوثر ہے، وہ کوثر ہے۔ تو اگر پروردگار عالم کی یہاں پہ مراد وہ پینے والا کوثر ہوگا تو پروردگار عالم قرآن میں ارشاد فرماتا آگے اس آیت میں کہ بے شک تیرا دشمن پیاسا رہ جائے گا، لیکن ایسا کوئی لفظ اس آیت میں موجود نہیں ہے۔ اور میرے چھٹے امام بھی اس کی تفسیر میں بیان فرماتے ہیں کہ یہاں پہ پروردگار عالم کی مراد کوثر سے میری دادی زہرا سلام اللہ علیہا ہے۔ تو اب ذرا اس ہستی کی عظمت کا اندازہ لگائیے، وائے ہو اس امت مسلمہ پر کہ جس بیوی کے لیے پروردگار عالم قرآن میں کہے کہ ہم نے تمہیں یہ تحفے میں عطا کی ہے، ہم نے تمہیں تحفے میں دی ہے، اس بیوی کی عصمت اور عظمت کو ذرا تصور کیجئے کہ اس بیوی کو 4 گھنٹے دربار میں کھڑا رکھا گیا اور عزاداران مظلوم کربلا رونے کے لیے یہ کافی ہے۔ میری بیوی نے فرمایا کہ خدا کی قسم میں جھوٹ نہیں بولتی۔ عزاداران مظلوم کربلا روایتوں میں ملتا ہے کہ جب میری شہزادی گھر آئی ہیں اور جب میری شہزادی اپنے بابا کو پرسے کے لیے ترستی تھی کہ کاش کوئی میرے بابا کا پرسہ مجھے دے دے، کیونکہ میری بیوی کے رونے پہ لوگوں نے اعتراض کرنا شروع کر دیا تھا۔ عزاداران مظلوم کربلا میری شہزادی ایک مرثیہ پڑھا کرتی تھی، اور وہ مرثیہ یہ تھا کہ بابا آپ کے جانے کے بعد مجھ پہ جو مصائب ٹوٹے وہ اتنے شدید تھے کہ اگر وہ دن پر پڑتے تو وہ سیاہ راتوں میں تبدیل ہو جاتے، اور اگر وہ پہاڑوں پر پڑتے تو وہ ریزہ ریزہ ہو جاتے۔ عزاداران مظلوم کربلا جب میری شہزادی گھر گئی ہیں دربار سے تو میری شہزادی کی کمر میں خم آ چکا تھا، اور 18 سال کی سیدۃ النساء العالمین 70-80 سال کی ضعیفہ معلوم ہوتی تھی۔ میری بیوی کے سر کے سارے بال سفید ہو چکے تھے۔ عزاداران مظلوم کربلا اسی اثنا میں دروازے پہ دق الباب ہوا۔ جناب فضہ سید سلام اللہ علیہ نے دریافت کیا کہ باہر کون ہے؟ تو آواز آتی ہے کہ علی کو بھیجو۔ میری بیوی فرماتی ہیں، جناب فضہ سلام اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ علی قرآن کے ورق جمع کر رہے ہیں۔ پھر جواب آتا ہے کہ علی کو باہر نکالو، نہیں تو ہم دروازے کو آگ لگا دیں گے۔ بس عزاداران مظلوم کربلا مختصراً مصائب بیان کروں گی۔ میری بیوی پہ جو مصائب ٹوٹے ہیں اس کا بیان ناممکن ہے۔ میرے امام حسن علیہ السلام گریہ کیا کرتے تھے، اور اکثر گریہ میں آپ کے یہ جملے ہوا کرتے تھے کہ میں نے اپنی ماں فاطمہ کے مصائب اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں۔ بس عزاداران مظلوم کربلا ایک مرتبہ کسی ملعون نے دروازے میں ایسی آگ لگائی کہ دروازہ جلتا ہوا سیدۃ النساء العالمین کے اوپر گرا ہے۔ اور دروازہ کچھ اس طرح سے ہوا کرتا تھا اس زمانے میں کہ آگے دروازہ ہوتا تھا اور دروازے کے پیچھے ایک دیوار ہوا کرتی تھی۔ میری شہزادی روایتوں میں ملتا ہے کہ دروازے کے پیچھے سیدۃ النساء العالمین تھی اور ان کے پیچھے ایک دیوار تھی۔ جب یہ جلتا ہوا دروازہ میری شہزادی پہ گرا ہے تو دروازے کے اندر موجود لوہے کی میخیں میری شہزادی کی پسلیوں میں پیوست ہو گئی تھی۔ بس عزاداران مظلوم کربلا مولا آپ کا گریہ قبول کرے، آخری جملے بیان کروں گی۔ جب دروازہ میری شہزادی پہ گرا تو روایتوں میں ملتا ہے کہ 500 افواج شہزادی کے اوپر جو دروازہ گرا ہے اس پر سے گزری ہے۔ اور ایک مرتبہ ایک ملعون بیان کرتا ہے کہ جب میں نے اس دروازے پہ پیر رکھا ایک لمحے کے لیے مجھے علی کی بیٹی پر ترس آیا، مجھے رسول کی بیٹی پر ترس آیا۔ بس میں نے جیسے ہی رحم کھانے کی کوشش کی، یکایک میرے دل میں بغض علی نے جنم لیا اور میں اس دروازے کو روندتا ہوا اس پر سے گزر گیا۔ بس عزاداران مظلوم کربلا میری شہزادی کے منہ سے ایک جملے نکلے تھے کہ فضہ علی کہاں ہے؟
مجھے نہیں معلوم کہ بی بی فضہ سلام اللہ علیہا نے کس طرح سے میری شہزادی کو دروازے کے نیچے سے نکالا ہے۔ راوی بیان کرتا ہے کہ شہزادی کا پہلو شکستہ ہو چکا تھا۔ اسی شکستہ پہلو سے ہاتھ ہٹا کر میری شہزادی نے علی کے ابا کے دامن کو پکڑ لیا۔ مسلمانوں نے علی کے گلے میں رسی ڈالی اور علی کو مدینے کی گلیوں میں گھسیٹا۔ میری شہزادی نے ایک جملہ ارشاد فرمایا تھا جب مولا کائنات کو لے کر جا رہے تھے، تو ایک مرتبہ میری شہزادی نے رو کر جملہ کہا تھا کہ خدا کی قسم، جب تک فاطمہ زندہ ہے علی کو کچھ نہیں ہونے دے گی۔ مسداران مظلوم کربلا، ایک شخص خودفرض ملعون، خدا اس پر لعنت کرے، روایتوں میں ملتا ہے اس نے میری شہزادی کے ہاتھ پہ ایسا تعزیہ نہ مارا۔ میری شہزادی نے تڑپ کر مولا کائنات کی ابا کا دامن چھوڑ دیا۔ لعنت اللہ وعلی القوم الظالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع